واجبات الصلاة 8. نماز کے 8 واجبات ہیں. جميع التكبيرات عند تكبيرة الإحرام. جتنی بھی تکبیر ہیں وہ سب سارے کے تکبیر واجب ہیں سوائے تکبیرۃ الإحرام کے. تکبیرۃ الركوع مثلا. رکوع کے لیے اللہ اکبر کہنا. تکبیرۃ السجود. سجدے کے لیے اللہ اکبر کہنا. تکبیرۃ الرفع من السجود. یا سجدے سے سر اٹھانا اس کے لیے اللہ اکبر کہنا. نعم. قول سبحان ربی العظیم مرہ واحدہ فی الرکوع. سبحان ربی العظیم رکوع کے اندر ایک بار کہنا. وقول سمع الله لمن حمده للامام والمنفرد. سمع الله لمن حمده کا کہنا امام اور منفرد کے لیے. وقول ربنا ولك الحمد للامام والمنفرد والمأموم للجميع. اسی طریقے سے ربنا ولك الحمد کا کہنا تمام کے لیے چاہے وہ امام ہو یا منفرد ہو یا پھر مقتدی ہو. وقول سبحان ربي الاعلى مره واحده في السجود. اسی طریقے سے سبحان ربي الاعلى کا کہنا سجدہ کے اندر ایک بار. والتشهد الاول يعني قراءه التشهد الاول. یعنی تشهد کا پڑھنا. والجلوس له والله اعلم. اور اس کے لیے بیٹھنا اس سے مراد تشہد اول ہے اور اللہ رب العالمین اس کو جانتا ہے.